زندگی کے اس طویل سفر میں انسان گر جاتا ہے، بکھر جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے، شک میں پڑ جاتا ہے، گھبرا جاتا ہے، انسان ہار جاتا ہے، شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایسی راتیں بھی انسان پر آتی ہیں جب انسان کو اپنی آواز بھی سنائی نہیں دیتی۔ زمین کے اوپر نہ ہی کوئی سہارا ہوتا ہے اور نہ ہی کسی قسم کا کسی پر اعتماد، اور وہ کہتے ہیں کہ انسان کا سایہ بھی اس کا ساتھ چھوڑ جاتا ہے۔ اوپر سے ہم لوگوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے ارد گرد کے سماج میں خوش رہنے کی کوشش تو کر رہے ہوتے ہیں، مگر ہمارا دل جانتا ہے اندر سے ہر لمحہ، ہر گزرتی ہوئی گھڑی ہمیں اندر سے توڑ رہی ہوتی ہے۔ یہ غم، یہ تکلیف، یہ درد، یہ ہر انسان گزرتا ہے۔ اس سے ہر انسان کی زندگی میں شکست آتی ہے، دھتکار آتی ہے، ایسے الفاظوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو انسان کے روح کو اور اس کے دل کو مسمار کرتے ہیں۔ لوگوں کی ایسی کڑوی باتیں جو انسان کو جیتے جی قبر میں اتار آتی ہیں۔ مگر حقیقت میں انسان کامل تبھی ہوا ہے جب وہ گر کے کھڑا ہوا ہے، جب اس نے حوصلہ اور ہمت پکڑی ہے، جب اس نے ان اندھیروں میں سے اس روشنی کو تلاش کرنے کی کوشش کی ہے، جب اس نے سب سے مشکل ترین الفاظ اپنے آپ سے کہے کہ میں کر سکتا ہوں، یہ ناممکن نہیں، ابھی بھی امید باقی ہے، ابھی بھی میری سانس چل رہی ہے، اس دنیا کا خدا آج بھی ہے اور کل بھی تھا اور ہمیشہ رہے گا۔